میلاد کا موسم ہو اور ہمارے گھر کی چھت پر چراغاں ہوا ہو لیکن ہماری گلی کے اندر لوگ بھوکے سو رہے ہوں تو کیا آمنا کا لال راضی ہوگا؟ ایسا کرے اپنے رشتہ داروں اور اپنے اہل محلہ کے غربا کی فہرست بنائیں اور اس میں اس فہرست کو مد نظر رکھیں اور اپنی گنجائش دیکھیں. 10 لوگ ہیں آپ کی گلی میں محلے میں رشتہ داروں میں, 15 لوگ ہیں, 20 لوگ ہیں, تو پھر آپ میلاد کا تحفہ ان کے لیے تیار کریں. ان کی ضرورت کے مطابق دالیں لے لیں, آٹا لے لیں, چاول لے لیں اور کچھ چیزیں لے لیں, بچوں کی چوڑیاں لے لیں, کپڑے لے لیں اور اس شاپر میں ڈالیں اور ساتھ عید میلاد النبی مبارک لکھیں اور رات کی تاریکی میں ان کے گھر دے آئیں. میلاد والا رسول بڑا ہی خوش ہوگا. ایسے بھی میلاد مناؤ, دکھیوں کے کام آؤ, غریبوں کے کام آؤ. الحمدللہ میں نے جگہ جگہ ترغیب دی ہے اور لوگ اس پر عمل کرنا شروع ہو گئے. میلاد کے موسم میں کوشش کریں ہماری ہمسائیگی میں, ہمارے رشتہ داروں میں کوئی بے نماز نہ رہے, تاکہ جو ہے وہ حضور کے میلاد کے صدقے حضور جو تحفہ لے کر آئے ہیں وہ تحفہ آپ لوگوں تک پہنچائیں. میں ایک بات کہا کرتا ہوں, یہ جو میلاد عربی زبان کا لفظ ہے نا, اس کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ برتھ ڈے. اردو میں یوم پیدائش کہہ لیتے ہیں اور انگلش میں برتھ ڈے کہتے ہیں. تو کسی کی برتھ ڈے پہ جب آپ جاتے ہیں تو تحفہ لے کے جاتے ہیں یا خالی ہاتھ ہی جاتے ہیں؟ ہمیشہ تحفہ لے کے جاتے ہیں نا. اور تحفہ کون سا لے کے جاتے ہیں؟ جس سے وہ خوش ہو. بچہ ہو تو کھلونے لے جاتے ہیں, بڑا ہو تو کتابیں لے جاتے ہیں, مٹھائی لے جاتے ہیں, پھول لے جاتے ہیں. کبھی ایسا تو نہیں ہوا کہ کوئی 80 سال کے بابے کی سالگرہ ہو اور آپ کھلونے لے کے جا رہے ہیں؟ ہم کہتے ہیں اس کے مزاج کے مطابق تحفہ لے کے جائیں. تو کسی کی برتھ ڈے پہ جب آپ جاتے ہو تو تحفہ وہ لے کے جاتے ہو جس سے وہ خوش ہو. تو حضور کے میلاد پہ آئے ہو تو پھر کوئی حضور کو بھی تحفہ پیش کرو تھا, اور تحفہ وہ پیش کرو جس سے حضور خوش ہو. اب حضور کس سے خوش ہوں گے؟ تو حضور سے پوچھ لیجئے. میرے حضور فرماتے ہیں وَجُعِلَتْ قُرَّةُ عَيْنِي فِي الصَّلَاةِ, میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی. اگر محفل میلاد میں ہم عزم کر لیں کہ ہم نماز نہیں چھوڑیں گے, 5 گانا نماز شعار زندگی بنائیں گے, اپنے رشتہ داروں میں, اعزاء و اقربا میں, اہل خانہ میں اس زور سے تبلیغ کریں گے کہ وہ نماز کے خوگر بن جائیں گے, تو آمنہ کے لال کتنے راضی ہوں گے. تو یہ تحفے پیش کرو حضور کی بارگاہ میں. باقی جلوسوں میں ضرور شامل ہوں لیکن آداب کی رعایت کے ساتھ, محافل میں ضرور جائے لیکن آداب کی رعایت کے ساتھ. لیکن جو باتیں میں نے پہلے کی ہیں ان باتوں پر بھی نظر رہے, اور حضور علیہ السلام کے دیے ہوئے دین کو غالب کرنے کے لیے ہم اپنا سب کچھ قربان کرنے کے لیے لمحہ لمحہ تیار رہیں.